बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाइमा ने पूछा है कि सर तारीफ और खुशामद में कोई फ़र्क है या एक जैसी चीज़ होती है, और क्या लड़कियों को खुशामद करनी चाहिए या तारीफ करनी चाहिए जिससे उनके घर बसे रहें। तो बेटा जी, घर बसने की बात तो हम दूसरे मरहले पे लेते हैं। पहले हम देख लें कि ये खुशामद और तारीफ क्या एक जैसी चीज़ है या अलग अलग चीज़ है। जिस तरह दुनिया में खुशबू और ये जो बदबू है, आप दोनों को मिक्स तो नहीं कर सकते। खुशबू खुद बताती है, आपके हवास को, आपके नाक को, आपकी रूह को पता चल जाता है कि ये अच्छी है। इसी तौर पे जब हम किसी की दिल से तारीफ करते हैं, वी फील गुड। हमारी आंखें भी सच बोलती हैं, हमारे लफ्ज भी बिल्कुल मोहब्बत से आगे जाते हैं और जाके दिल पे लगते हैं। तो तारीफ करने वाले को आमतौर पे झूठा नहीं माना जाता। लाइक कल हम किस जगह गए हुए थे, तो हमारे जो ड्राइवर साहब हैं उन्होंने बहुत उम्दगी से गाड़ी चलाई, मेहमानों को छोड़ के आए। चूँकि हमारी बेगम की सालगिरह थी तो हमने अपने ख़ानदान के को 15-20 लोगों को बुलाया हुआ था, तो वो उनको पिक भी किया, ड्रॉप भी किया। तो मैंने जब उनकी तारीफ़ की कि तुम बहुत अच्छी गाड़ी चलाते हो और आज तुमने बहुत उम्दगी से ये सारा काम किया, तो ये तारीफ थी, तहसीन थी। जब हम किसी की बेजा तारीफ करते हैं, वो खुशामद होती है। खुशामद आमतौर पे आला मर्तबे वाले लोगों की जाती है। खुशामद झूठी होती है और खुशामद में मक्कारी होती है। हमारे यहाँ तो खुशामद का मजहबी तौर पे कोई उस तरह तरदीद नहीं है, लेकिन ज़बूर की कुछ आयात में मैंने पढ़ा कि अल्लाह ने उसको झूठ तक कहा मैं तो उन खुशामदी लबों को काट दूंगा क्योंकि तुम अपनी जुबान से झूठ बोलते हो। इसी तौर पे उसमें ज़बूर में शुरू में ही उसी को 12वीं-13वीं आयत थी कि वो लोग जो अपने हमसायों के साथ ये खुशामद करते हैं, इनफैक्ट वो भी मक्कारी करते हैं। तो इसका मतलब है अल्लाह की पुरानी किताबों में भी इस चीज़ का जिक्र है। कुछ तस्वीरें मैंने देखी अंग्रेज़ों के ज़माने की, तो अंग्रेज बैठे हुए ऐसे चौड़े होके, तो सामने लोग खड़े हैं झुक के, और अच्छा उनकी शक्ल ही खुशामदियों जैसी हो जाती। कुछ लोगों को हम अपने दफ्तरों में, घरों में देखते हैं, तो जो ही वो बात शुरू करते हैं तो हम एक दूसरे को मुस्कुरा के कोनी मारते हैं, उन लगा है खुशामद कर। खुशामद करने वाला चापलूस कहलाता है। और वैसे खुशामद का जो असल उर्दू में मतलब है खुशी या खुशी आने वाली, खुशामद, और अंग्रेजी में इसको फ्लैटर या फ्लैटरिंग कहते हैं। तो इनफैक्ट ये मक्कारी होती है, और लोग सोचते हैं कि बड़े अफसरों की खुशामद करके, घर में बड़ों की खुशामद करके, किसी जेठानी की और नंद की खुशामद करके आप नहीं खुश रह सकते, क्योंकि आपका दिल आपको अंदर से मारने लगता है कि तुमने ये क्या हरकत की है। झूठ झूठ है, सच सच है। तो जिंदगी झूठी जिएंगे खुशामदी वाली, तो बंदा अपनी निगाहों से गिर जाता है। जितने खुशामदी मैंने देखे हैं उनके दो हल होते हैं। अगर तो या झूठी तारीफ सुनने लग जाओ तो आपका जो जिस्म और रूह है उसके आदी हो जाते हैं, और आप हर बंदे से फिर उसी तरह की झूठी बातों की तोको करते हैं। तो इसका मतलब है आप एक नॉर्मल जिंदगी से निकल के अब नॉर्मल जिंदगी की तरफ चले जाता है। ये जितने सरकारी अफसर हैं या पुलिस में लोग होते हैं या जितने बड़े ओहदों पे, आम तौर पे इनके अंदर खुशामदी, इनके जो मुलाजिम हैं, इनको इतना मुतकब्बर कर देते हैं कि जरा सी बात पे फिर वो चीखते हैं, हाउ डेयर, तुमने ये जुर्रत कैसे की। आप सोचें कि तुमको खुदा हो तो कोई जुर्रत नहीं कर सकता। खुशामद ने तुम्हें एक अदना मुकाम से आला तसव्वुराती मुकाम पे पहुंचा दिया, और तुम्हारे आगे वो रेड कारपेट बिछा और ऐसे खड़े होकर जिस तरह फूल पेश किए गए। खुशामद सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं की जाती, 3 तरह से होती है। खुशामद लम्स की भी होती है, खुशामद ज़ुबान से भी होती है। जैसे तारीफ़ है, तारीफ़ हम कभी कभी मोहब्बत से, जायज़ मोहब्बत से करते हैं, कभी कभी थापी देते हैं, कभी कभी गले लगाते हैं, पूरी मोहब्बत का एहसास दिलाते हैं। जो बसरी जैसे होती है मोहब्बत, उसके लिए हम कार्ड पहले लिखते थे, मैसेज लिखते हैं, कोई अच्छा सा शेर लिखते हैं, तो ये हमारे हाथों से लिखा हुआ जाता है। ये भी एक मुस्तरद चीज़ होती है, ऐसे लम्स की होती है। खुशामद में लोग तोहफे लेके भी जाते हैं। मुझे एक कंपनी के बड़े अफसर याद है, उनका नाम भी मुझे याद है।
وہ ریٹائرمنٹ کے بعد ایک روز رو پڑے. اس نے کہا کہ میرے ڈرائنگ روم میں چھوٹی عید پہ اتنے کیک ہوتے تھے کہ رکھنے کو جگہ نہیں ہوتی تھی, اور آج مجھ سے کوئی ملنے نہیں آیا. تو اس کا مطلب ہے ایوری باڈی واز خوش آمدید, فلیٹرنگ. وہ ان کے منصب کی وجہ سے ان کو دینے جاتے تھے. بڑی عید پہ پھر وہ روئے کہ پہلے یہاں رانیں پڑی ہوتی تھی اتنی ساری کہ ہمارے پاس رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی. ہم نے اسپیشل رانوں کو رکھنے کے لیے ایک وہ جو ڈبل ڈور والا تھا وہ خریدا تھا, فریزر, تاکہ محفوظ اس میں رہیں, اور اب کے کوئی ملنے بھی نہیں آیا. تو اس کا مطلب ہے یہ جتنا تعلق تھا یہ مطلب, مفاد, عہدے اور منصب کے ساتھ تھا. جتنے لوگ کسی جگہ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں جب وہاں نہیں ہوتے تو اگر لٹمس پیپر ٹیسٹ ہے تو وہ ہوگا کہ کیا وہ خوش آمدید پیچھے چل کے آئیں گے, آپ کو دوبارہ ملنے آئیں گے؟ کبھی نہیں آئیں گے. ان کی خوش آمد کا جو ہدف ہے وہ بدل جائے گا, نیا بندہ آ جائے گا. نارمل انسانوں کو, پڑھے لکھے انسانوں کو اور دیندار انسانوں کو اس بات کا فہم اور ادراک ہونا چاہیے کہ جب لوگوں کے لفظ سنیں تو انہیں پتہ چلے کہ ان کی تعریف ہو رہی ہے یا ان کی خوش آمد ہو رہی ہے. ہمارے جتنے شاعر ہیں الا ماشاءاللہ کسی ایک آدھ کے علاوہ, یہ بھی خوش آمد کے رسیہ بھی ہوتے ہیں اور خوگر بھی ہوتے ہیں. یعنی جب ان کا موقع ملے گا, دیکھیں جو اچھا شعر ہے نا, کسی شاعر نے بعض میں زندگی میں ایک ہی اچھا شعر کہا ہوتا ہے, وہ کیا ہے, اب کیوں اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں. اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. اب اس شعر کی تعریف ہوگی, یہ خوش آمد میں نہیں جائے گا, پر ان کی کسی کتاب کی, کسی اور چیز کی کو وہ ہم نے کبھی سنا ہی نہیں, کوئی دوسرا شعر بھی ان سے سرزد ہوا ہو. تو شاعر جب مشاعرے میں دوسروں کو واہ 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 یہ تو اعلیٰ اور عرفہ, اس جیسا تو خیال کبھی اترا نہیں ہے, تو بھائی صاحب جو ہی مشاعرہ ختم ہوگا وہ خیال صاحب بھی گھر چلے جائیں گے. اس شعر کا نہ ادب میں کہیں ذکر ہوگا, نہ اس نظم کا اور غزل کا کہیں تذکرہ ہوگا. تو وہ جو اپنی جھوٹی تعریف کی یا جھوٹی تعریف پھر چاہتے ہیں اس کی عادت بنتی جاتی ہے, اور آپ نارمل زندگی سے محروم ہو جاتے ہیں, نارمل دوستوں سے محروم ہو جاتے ہو, کیونکہ جو آپ کی جھوٹی ایگزیجریٹڈ تعریف کرے گا, بعض ساسوں کو عادت ہوتی ہے, بعض ابوں کو عادت ہوتی ہے, بعض بڑے بھائیوں کو عادت ہوتی ہے, بعض بڑی بہنوں کو جو لت ہوتی ہے کہ چھوٹے ان کی تعریف کریں, بعض اسکولوں میں ٹیچروں کو عادت ہوتی ہے. لیکن یاد رکھیے گا یہ ایک نفسیاتی بیماری بن جاتی ہے, اور اس بیماری کا علاج پھر بڑی مشکل سے ہوتا ہے. آپ کو روز خوراک چاہیے ہوتی ہے. اب جھوٹ کی, اچھا ایسے لوگوں کو بے وقوف بنانا بہت آسان ہوتا ہے, ان سے اپنا مطلب نکالنا بہت آسان ہوتا ہے. کبھی کبھی شاید ان کو پتہ بھی چل جاتا ہو کہ لوگ ہمیں بے وقوف بنا رہے ہیں, لیکن اس بے وقوف بننے کا مزہ بڑا آتا ہے, آپ لوگوں سے سنتے ہو. اور اگر آپ عقل مند ہو تو جو بھی آپ کی جھوٹی تعریف کرے گا آپ کو لمحے بھر میں پتہ ہے. آپ کو کوئی کہے کہ بہت تم ایشوریہ رائے لگ رہی ہو, اور تمہارا ناک اور تمہاری گالیں اور تمہارے کان تو بالکل, تو آپ کو آئینے کو روز بتانا چاہیے نا کہ تمہاری شکل ایشوریہ رائے سے بالکل نہیں ملتی, کسی اینگل سے بھی تمہیں ایشوریہ رائے نہیں لگتی. اسی طور پہ آپ کو کوئی بتایا کہ تم فلاں ہیرو جیسے لگتے ہو, تو انفیکٹ اس وقت آپ کو اپنی کانوں کو اور آنکھوں کو دونوں کھلا رکھنا چاہیے کہ میں بے وقوف نہیں بنا, مسکرا دے, بات ختم ہو جائے گی. پھر انشاءاللہ پھر کبھی بات کریں گے. فی الحال تو خوش آمد نے ہمیں گھیر لیا. آپ کتنے اچھے ہو, کتنی توجہ سے بات سنتے ہو, یہ خوش آمد ہے. اب پتہ نہیں آپ اس وقت کھانا کھا رہے ہو, سو رہے ہو, رو رہے ہو, کیا کر رہے ہو, تو یہ جو صحیح بات ہے آپ کی آنکھوں کو پہچاننی چاہیے. خوش آمدی خود بھی مریض بنتا ہے, خوش آمد پسند, خوش آمد پرست, اور آپ اسی طرح کی زندگی پھر گزارنے لگتے ہو جو نارمل نہیں ہوتی. کبھی کبھی تو اس کا علاج کرنا پڑتا ہے. اور جب آپ ایک اس طرح کی زندگی بسر کرتے ہو تو لوگ آپ کا مذاق. خواتین و حضرات, لوگوں کی جھوٹی تعریف بالکل نہیں کرنی, اور اگر کوئی آپ کی جھوٹی تعریف کرے تو وہ بھی نہیں کروانی. دونوں اب نارملٹی ہے, دونوں میں خوشی مستقل نہیں ہوتی, دونوں میں انسان نفسیاتی طور پہ بیمار ہو جاتا ہے, اور یہ بیماری پھر دیر تک تنگ کرتی ہے. میرا رب آپ کو اتنی فہم, عقل اور دانش دے, اچھی تعریف کرنا اس کا مزہ لیا کرے, اور بری تعریف یا وہ تعریف جو مکاری والی تعریف ہے نہ آپ کو کرنی پڑے اور نہ آپ کو سننی پڑے. سلامت رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.